बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। नाज़रीन, बहुत सी ख़बरें छोटी छोटी, कुछ नई कुछ पुरानी, जो भी हैं, लेकिन हैं बड़ी दिलचस्प। मसलन नाअहल करने के लिए इमरान खान के लिए कोशिशें जारी हैं कि इनको नाअहल कर दिया जाए, और ये जो 9 हलकों से उन्होंने कागजात जमा कराएँ वो शायद वहाँ से भी नाअहल हो जाए, इलेक्शन ना लड़ सकें, जिस तरह फैसलाबाद से उनके कागजात मुस्तरद हो गए। दूसरी जानब नवाज़ शरीफ जो नाअहल हो चुके हैं ताहयात, उनको अहल करने के लिए कानून साजी की जा रही है। और इनकी क्या इतलात है, ये क्या है ड्रामा, और ये क्या होने जा रहा है, इस पर बात करूँगा। फिर इसके अलावा बहुत सी छोटी छोटी ख़बरें हैं कि अब शहबाज शरीफ साहब को किन मसाइल का सामना है। मुआशी तौर पे भी है, सियासी तौर पे भी है, अमेरिका से ताल्लुक़ात की बहाली पर भी है, मुख्तलिफ़ ममालिक से जो है इमदाद या कर्ज़े की शक्ल में पाकिस्तान को रिलीफ लेने के लिए भी कोशिशें करनी है उन्होंने। लेकिन दूसरी जानिब शहबाज गिल जिस मुसीबत में फंसे हैं, उस तोते में किसकी किसकी जान है, वहाँ जान अड़ी हुई है, क्या हुआ क्या नहीं हुआ। एक और भी ख़बर है, अब कुछ अफवाहें हैं, कुछ ख़बर है, और अफवाहें ही ख़बर बनती हैं, जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ। तो एक अफवाह ये भी है कि बनी गाला के एरिए से एक शूटर पकड़ा गया है, जो बड़ा बदनाम ज़माना शूटर है, और यानी कि इमरान खान की ज़िंदगी को अभी भी ख़तरा लाहक है। ये तमाम बातें करूँगा, बड़ी खोल के बात करूँगा, आपको तफसील से बात करूँगा। लेकिन आपसे दरख्वास्त यही है कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का भी इज़हार करें और अपनी ज़बान के मुताबिक करें। हमें कोई इतराज़ नहीं, लेकिन आपकी ज़बान आपकी शख्सियत की आईनादार है, इस बात का ख्याल रखें। क्या पहली बात कि क्या नाअहल हो जाएंगे इमरान खान, 99% लोग यही कह रहे हैं, तज्ज़ियाकार यही कह रहे हैं, सिवाय PTI के और उनके हिमायतियों के या उनके वकला के कि नहीं होंगे। वो कहते हैं नहीं जी, अगर तोशा खाना से बचे तो फ़ॉरेन करेंसी अकाउंट में हो जाएंगे, अगर फ़ॉरेन करेंसी अकाउंट में हो गए तो तोशा खाने में हो जाएंगे। भाई मतलब एक सिलसिला चल रहा है। और पहली कागजात जो हैं वो फैसलाबाद से जो उनके मुस्तरद हुए हैं, उसका भी मसले मसाइल हैं, बड़ी बातें हो रही हैं, बड़ी चीज़ें हो रही हैं। लेकिन दूसरी जानिब देखें हुकूमत क्या कर रही है। हुकूमत आइन साजी कर रही है कि ताहयात नाअहली जो है कायदे मुस्लिम लीग नून की, यानी नवाज़ शरीफ साहब के जो पाकिस्तान के रिकॉर्ड होल्डर वज़ीर आज़म हैं, 3 दफ़ा मुंतखब हुए, 3 दफ़ा निकाले गए, उनकी नाअहली का ख़ात्मा करने के लिए कोई ऐसा कानून बना दिया जाए कि 5 साल में ही उनकी नाअहली ख़त्म हो जाए, ताहयात ना रहे। इसी तरह जब ये कानून अगर बन गया तो फिर अगर इमरान खान साहब मौजूदा इस कोशिश में नाअहल भी हो जाएँ तो फिर ये बात याद रखें, यूथियों के लिए खुशखबरी है कि घबराना नहीं है, फिर वो भी नाअहली से बच जाएंगे उसी कानून के तहत जिसके तहत। और मुकाबला किसका होगा? फिर इमरान खान और नवाज़ शरीफ का मुकाबला होगा। हालांकि एक सियासी पार्टी, एक सियासी ग्रुप जो है वो बड़ी मुफाहमती पॉलिसी के तहत बड़ी खामोशी से बैठा हुआ है, वो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, और उसके लीडर हैं बिलावल भुट्टो ज़रदारी चेयरमैन और शरीक चेयरमैन आसिफ अली ज़रदारी। अगले इलेक्शन में अगर किसी को भूल है कि ये जो हैं ये सिर्फ इसी तरह बैकफुट खेलते रहेंगे, तो ये ऐसा नहीं होगा। ये खुशफहमी हो सकती है, गलत फहमी हो सकती है, लेकिन ऐसा होगा नहीं। हालात ये बता रहे हैं कि वो भी पूरी स्विंग के साथ आएंगे, और जिस तरह उन्होंने शहबाज शरीफ साहब को इख्तिदार दिलवाया, उसका वो कहते हैं खराज भी लेंगे कि बाजी अजी ताड़ा साथ दिता सी, तानू जनाब बड़े बुरे हालात से बिठाया सी, इख्तिदार दिता सी, तानू वज़ीर आज़म बनाया सी, लिहाजा हुण साडा मसला भी हल करो, साडी वारी भी दो। तो ये मामला भी होंगे, यानी सियासी उतार चढ़ाव में। लेकिन महंगाई बढ़ती जा रही है, मज़ीद टैक्स लग रहे हैं। कल मुफ्ता इस्माइल साहब ने कहा कि हम जो दरामदी पॉलिसी है उसको छोड़ रहे हैं, खोल रहे हैं, और दरामदी चीज़ों पे हम पाबंदी नहीं लगा रहे, लेकिन हम उस पर भारी टैक्स लगा रहे हैं। अच्छा, टैक्स जो है किसी भी हालत में किसी भी तबके पे लगें, अशराफिया पे लगें, पेट्रोल पे लगें, किसी और चीज़ पे भी लगें, किसी आसाइशों की चीज़ों पे लगें, लेकिन उसका असर जो है वो नीचे तक आता है, अवाम पर आता है। तो लिहाजा ये कोई मामलात अच्छे नहीं हैं। लेकिन वो कह रहे हैं कि हम मामलात जो हैं कुछ सुधार लेंगे, जबकि उन्हीं के वज़ीर वफाकी वज़ीर जावेद लतीफ़ साहब गवाही दे रहे हैं कि नहीं, मुफ्ता इस्माइल को वज़ारत ख़ज़ाना चल नहीं रही, यानी उनके हालात उनके काबू में नहीं है। बहरकैफ हम और आप तो दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला किसी तरीके से कोई भी मुआवजा कर दे, किसी के ज़रिए भी जो है मामलात को बेहतर कर दे, इसलिए कि 22, 23, 26 करोड़ आवाम का मसला है। किसी अशराफिया का 1000, 2000, 10,000
یا لاکھ 2 لاکھ 10 لاکھ کا نہیں مسئلہ، یہ پوری قوم کا مسئلہ ہے، تو اس کا حل ہونا چاہیے، بے روزگاری کا مسئلہ بھی حل ہونا چاہیے، یہ بھی معاملات ہونے چاہیے۔ اب شہباز گل جو ہے، شہباز گل کا کیا، میں نے ایک بتایا نا، ایک افواہ ہے، یہ ابھی کنفرم نہیں ہوئی ہے، لیکن لوگ جو ہیں، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ کنفرم ہے کہ ایک شوٹر پکڑا گیا ہے جو بڑا نشانے باز تھا اور بڑا مطلب بدنام زمانہ ہے، یعنی اس کا نشانہ بھی بڑا زبردست ہے، خطا نہیں ہوتا، لہٰذا وہ وہاں کیا لینے گیا تھا، اب تحقیقات ہو رہی ہیں، اسے نامعلوم مقام پہ پہنچا دیا گیا ہے۔ اس میں سچائی کہاں تک ہے ابھی تک کنفرمیشن میرے ذرائع نہیں کر سکے، بہرحال یہ خبر ضرور ہے کہ اسلام آباد میں ایسا ہوا۔ دوسری جانب شہباز گل صاحب، اب ان کے پہلی پیشی پہ ان کے پاس کوئی نہیں تھا، وہ رو رہے تھے، رو کے کہہ رہے تھے کہ بھائی مطلب انہیں عالم لوہار شاید یاد آ رہا تھا، واجہ ماریاں بلایا کئی بار میں، کسی نے میری گل نہ سنی، لیکن اب بہت سے لوگ ان کی باتیں سن رہے ہیں، کیونکہ کہنے والے کہہ رہے ہیں کہ اس طوطے میں کئی لوگوں کی جان ہے، اگر اس کی زبان کھل گئی، اگر یہ بول پڑا، بلکہ اس نے جو بیان پہلی ابتدائی تحقیقات میں تفتیش میں دی تھیں، اگر انہی پہ قائم رہا، کیونکہ عام طور پہ ہوتا ہے، میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کئی دفعہ، کہ قتل کا مجرم بھی جو ہے وہ اقبال جرم کرنے کے بعد 2 ماہ بعد یا مہینے بعد یا کچھ دیر بعد جا کے مجسٹریٹ کے سامنے بند کمرے میں بیان دیتا ہے کہ جناب میرے تو ایسی تشدد 76 پولے کے بعد میرے منوایا گیا سی، تانوں پتہ ہی نہیں میرے کتنے زخم آئے نے، میں تو تانوں دکھا بھی نہیں سکتا۔ تو اس وقت یہ صورتحال ہو چکی ہے کہ شہباز شریف کے حکومت کے دوران جو ہے وفاق کی جانب سے وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کی موجودگی میں، جو کہ ملک میں نہیں ہے لیکن ان کا آرڈر، ان کا حکم چل رہا ہے، اور ان کے حوالے سے جب رینجر ان کو ڈیالہ سے لائی ہے تو پریشانی ہے 2 قسم کی۔ ایک پریشانی ان کے ارد گرد رہنے والوں کی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہیں نادان دوست ثابت نہ ہو اور یہ ساری باتیں بتا نہ دے اور چیزیں کہہ دے، وہ سکرپٹ دے دے، کیونکہ تحقیقاتی ٹیم سکرپٹ ڈھونڈ رہی ہے کہ لکھا کس نے تھا، فکرے کس نے لکھ کے دیے تھے یا شہباز گل صاحب نے خود کیے تھے۔ تو شہباز گل صاحب جو ہیں وہ ابھی زبان بند کیے ہوئے ہیں، بہت بیمار ہیں۔ پہلے یہ بیماروں کا ریکارڈ لگاتے تھے، کلثوم نواز سے لے کے خورشید شاہ ہوں یا کوئی اور ہو، جس کا مرضی آپ بات کر لیں، سب بیماروں کا انہیں ریکارڈ لگایا بمِ نواز شریف کے، اور بڑے بڑے اللہ معافی بڑے بڑے فکرے ان پہ داغے انہیں نے۔ لیکن آج وہ کہتے ہیں نا وقت بڑا ظالم ہوتا ہے، آج وہ وقت آ گیا جب خود اسی طرح بیماری کی حالت میں اسپتال پہنچ گئے۔ اللہ ان کو صحت و تندرستی دیں، ہم تو یہی کہتے ہیں، کیونکہ ابھی تو وہ نوجوان ہیں بلکہ جوان ہیں اور بہت بڑے ٹائگر ہیں تحریک انصاف کے، صرف 42 سال ان کی عمر ہے، تو وہ برداشت کر جائیں گے، کیونکہ اگر ماضی میں آپ دیکھیں تو مولانا طفیل محمد بزرگی میں انہیں تشدد برداشت کیا تھا، اسی طرح حبیب جالب کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ بھی سب کو پتہ ہے، یا فیض احمد فیض کو جس طرح سزائیں دی گئی تھیں عامرانہ دور میں تو وہ بھی سب کو پتہ ہے، یا صحافیوں کو جس طرح کوڑے مارے گئے تھے، یا صحافیوں کے ساتھ جس طرح تجدید کی گئی تھی، جو رویے اختیار کیے گئے تھے، بلکہ عمران خان صاحب کو تو خود یاد ہونا چاہیے کبھی پچھلے دور میں اپنے دور میں انہیں صحافیوں کے ساتھ کیا کیا، بلکہ میڈیا تباہ کر دیا۔ لیکن ہیں بڑے ڈھیٹ آدمی، بڑی دلیری سے کل انہوں نے ایک سیمینار میں صحافیوں کی باتیں کی ہیں، صحافت کی بات کی ہے اور صحافت سکھانے کی بات کی ہے۔ 3-4 ان کے ہم نوا ان کے ساتھ موجود تھے جنہوں نے مختلف دوسرے جرنلسٹوں پر الزام لگائے، اور وہی بیانیہ جو ہے عمران خان کا ہے، لفافہ گروپ، بکاؤ مال، یہ وہی باتیں انہوں نے کی جو جمعہ 8 دن کے جرنلسٹ ہیں۔ ہمارے دوست سبھی ابراہیم صاحب پرانے آدمی ہیں، لیکن انہوں نے بھی اس میں بڑی تقریر کی، اس لیے کہ وہ ایک تو امریکہ زدہ بھی ہیں اور دوسرا تحریک انصاف کے عمران زدہ بھی ہیں، لہٰذا ان کی اس کھول میں پھر وہ ساری چیزیں کرنی پڑتی ہیں، مجبوری ہے، لیکن ہیں تو سمجھدار آدمی اور بڑی جرنلسٹ کی حیثیت سے انہیں بہت کچھ چیزیں بڑی قربت سے دیکھی ہیں۔ لیکن عمران ریاض خان صاحب اور جان کہتے ہیں صدیق جان صاحب، یہ دونوں بھی پہنچ گئے شہباز گل کے پاس کہ باجی ہاتھ تولا رکھنا، ذرا خیال رکھنا، بڑا امتحان دا وقت ہے، تو اس سے ڈگمگانا نہیں، کپتان کمال کر دے گا اگر تسی ساری چیزیں لکا لی ہیں تو معاملات جو ہیں بڑے خطرناک حد تک بگڑے ہوئے ہیں۔ اللہ خیر کرے، اس لیے کہ معاملات وہ ہونے چاہیے جو مملکت کے لیے ہو، جو قوم کے لیے ہو، جو اجتماعی کاز کے لیے ہو، پارٹی کے لیے، پارٹی لیڈر کے لیے۔ اصل میں یہ تھا کہ اب یہ لوگ جو جا رہے ہیں قریب بار بار وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ اگر شہباز گل صاحب کو حوصلہ نہ دیا گیا اور یہ چیزیں جو انہوں نے پہلے بیان میں کہی ہیں وہ بعد میں مجسٹریٹ کے سامنے جا کے یہ نہیں کہا کہ جناب یہ غلط تھا، تشدد سے میں نے بیان دی ہے، تو وہ معاملات گڑبڑ ہو جائیں گے، کہ اس میں بہت سے پردہ نشینوں کے نام آئیں گے۔ لہٰذا اب عمران ریاض صاحب بھی ان کے پاس پہنچ گئے ہیں، صدیق جان صاحب بھی پہنچ گئے ہیں، باقی وزراء بھی پہنچ رہے ہیں، اور بہت سو کو ان سے ہمدردی ہو گئی ہے۔ حالانکہ اگر پہلی پیشی پہ دیکھیں
تو کسی نے ان کا نام تک نہیں لیا، بلکہ ان کے پیچھے گیا ہی نہیں، بلکہ یہ کہہ دیا فیصل جاوید نے تو فلور پہ کہہ دیا سینٹ کے کہ جناب انہیں غلطی کی ہے، سزا ملنی چاہیے۔ چیئرمین نے بھی کہہ دیا کہ جی غلط لائن بولی ہے اور وہ فوج کو تقسیم کرنا چاہ رہا تھا یا اکسانا چاہ رہا تھا، اسی طرح باقیوں نے بھی کیا۔ لیکن اب ان لوگوں کو پتہ لگ گیا کہ چونکہ پاجی پولیس کو تو انہیں چھڑایا اڈیالہ جیل تو رینجر نے، تو رینجر دے بعد پیو جڑا فوج ہوندی ہے، اگر انہیں بھی کیتی تو فوج نو گل کڈیا ہے اور ایک قومی ادارے دے نال انہوں نے ایسا کیتا ہے، تو اگر مزید گل بات کی تو پھر کی بنے گا؟ لہٰذا اس کو یہیں پہ مٹی پاؤ فارمولے کے تحت اس کو منا کے ختم کرنا چاہتے ہیں۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے، بہت سی خبریں ہیں لیکن دوسرے ویلاگ میں آپ سے بات کروں گا۔ آپ سے ایک ہی درخواست ہے کہ INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور آپ کو بالکل آزادانہ رائے دینے کی اجازت ہے، اختیار ہے، لیکن اپنی شخصیت کے حوالے سے، کیونکہ آپ کا بیان، آپ کی تحریر آپ کی شخصیت کی آئینہ دار ہوگی۔ آپ سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔